अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि इस सदी के अजीम तरीन अदाकार कवी खान की डेथ हो गई और उनके ऊपर मैं एक सीरीज़ कर रही हूँ और आपको पता है कि उनके बारे में सारी बायोग्राफी से लेकर तमाम तरह की इन्फॉर्मेशन मैं आपको इससे पहले के 3 वीडियोज़ में दे चुकी हूँ। तो अब ये चौथा वीडियो है जिसके अंदर मैं आपको उनकी ज़िंदगी के कुछ और पहलू जो हैं उनको अनफोल्ड करके बताऊंगी। वो कौन कौन से पहलू हैं मैं जल्दी से आपको बता देती हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि कवी खान की जो बीवी हैं, जो मिसेज़ हैं, उनका गम उनको क्यों खा गया था। दूसरे नंबर पे आपको बताऊंगी कि उनकी जो वाइफ थी, उन्होंने कवी खान की तमाम फिल्मों को, उनके इतने सालों के कामों को उठाकर रद्दी की टोकरी में क्यों फेंक दिया था। बल्कि एक दफ़ा तो ऐसा हुआ था कि कबाड़ी आया था तो उन्होंने उनकी सारी फिल्में कबाड़िए को बेच दी थी। वो क्या वाकया है वो हम खुद सुनेंगे कवी खान की ज़बानी। फिर आज मैं आपको बताऊंगी कि 72 से 75 साल तक काम करने वाले कवी खान, जिन्होंने बड़े चाव और मोहब्बतों से अपना घर गार्डन टाउन के पोश एरिया में बनाया था, लेकिन वो उस घर में जाने से क्यों डरते थे, वो उस घर में क्यों नहीं रहते थे। फिर उसके बाद मैं आपको ये बताऊंगी कि कवी खान शुरू ही से कामयाब नहीं थे, बल्कि कुछ लोगों ने उनको बहुत तकलीफ और बहुत सारी ईजाएं पहुंचाई थी। वो कौन लोग थे जिनकी वजह से उनकी आंखों में आंसू आ गए थे और फिर वो अपने घर से और उस स्टूडियो से कुछ ठान के निकले थे, मगर आंखों से आंसू जो हैं वो जारी थे। और उसके अलावा मैं आपको ये बताऊंगी कि क्या वो लम्हा आया था जो कवी खान की ज़बानी में आपको सुनाऊंगी कि जब उन्होंने 200 फिल्मों में काम कर लिया तो फाइनली उनको कुछ आकमतनांदेशों ने गिराने के लिए ये मशवरा दिया कि आपको प्रोड्यूसर बनना चाहिए, और इन्वेस्टर भी मिला। लेकिन फिर उस इन्वेस्टर को इतना भड़काया कि उस शख्स ने कवी खान के ऊपर जो है उस ज़माने का जो लाखों का कर्ज था, वो जो आज के ज़माने में अरबों खरबों का कर्ज बनता है, वो चढ़ा दिया, जिसको पूरा करने में उनको पूरी उम्र लगी। और वो क्या वाकया था कि जब कवी खान जो हैं वो मरे हुए लोगों को भी जाकर पैसा दे रहे थे, वो भी आज हम उनकी ज़बानी सुनेंगे और बताएंगे कि वो कौन से दोस्त थे जिन्होंने उनकी पीठ में छुरा घोंपा, जिनकी वजह से उन्होंने पूरी ज़िंदगी काम करने के नाम पर इतनी अजियत काटी। हालांकि अगर वो चाहते तो कनाडा सेटल हो सकते थे, क्योंकि वो कैनेडियन थे और पाकिस्तानी तो थे लेकिन वहाँ की नेशनैलिटी उनके पास थी। लेकिन क्योंकि मैंने आपको बताया कि वो हकूकुल्लाह और हकूकुल इबाद का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते थे। और आज ही की वीडियो में आपको बताऊंगी कि आखिर उनकी आखिरी ख्वाहिश क्या थी जो पूरी नहीं हो सकी। चलिए आइए अब सुनते हैं कि कबीर खान ने क्या बताया कि उनकी आंखों में आंसू क्यों आ जाया करते थे जब लोग उनके काम की कदर नहीं करते थे। और फिर मैं उस स्टूडियो में दाखिल हुआ और किसी ने कह दिया यार ये क्या है, कौन, क्या करते हो, क्या है, अच्छा ये क्या एक्टर है, कितने पैसे लोगे, क्या करोगे। अब वो बात हो रही बड़े बड़े एक्टर्स की, तो कहा यार इतने में वो कहाँ गया, ये खड़ा हुआ है, यार ये इतने पैसों में तो ये कर लेगा इसको। तो मैंने देखा और सोचा और मैं यूं उस फव्वारे से उतरा और इस तरह जाने लगा तो लेबॉर्ट्री थी। तो मैंने ऊपर देखा, मैंने कहा ऐसा नहीं हो सकता कि ये पाकिस्तान के जितने भी एक्टर्स हैं ये सब एक दिन मेरे पास बैठे। आपके दिल पे कचोका लगा, तकलीफ हुई, चरका लगा, ऐसी तकलीफ के वो आंसू आया और वो शायद निकल भी गया था। मैं कहा तेरे लिए क्या है ऐसा मुश्किल काम कि जो उसने मजाक उड़ाया कि ये कम पैसे लेते। उसके बाद कौन सा पाकिस्तान का ऐसा एक्टर होगा जिसको मैंने पैसे नहीं दिए। चलिए आइए अब सुनते हैं कबीर खान की ज़बानी कि किस तरह से उनके ऊपर कर्ज चढ़ा और किस तरह से लोग उनके घर के बाहर आकर इकट्ठे हो जाया करते थे और किस तरह से उन्होंने उनका कर्ज अदा किया। मैंने एक फिल्म डायरेक्ट की रोशनी, और प्रोड्यूस कितने की? और प्रोड्यूस मैंने की 13 फिल्में। और एक खुशखबरी ये है कि आई एम मास्टर ऑफ मेकिंग फ्लॉप फिल्म ऑल्सो। हाँ, क्योंकि मुझे बिजनेस का नहीं पता था कि बिजनेस क्या होती है। मैं कमा रहा था, काम कर रहा था, कोई 250 फिल्मों में काम किया मैंने। और उसके बाद मेरी एक कैफियत ही जुनूनी होती थी। ड्रामे कितनों में काम किया? कुछ याद नहीं। मुझे स्टूडियो से कहा गया कि अब आप जाइए, आपकी ज़रूरत नहीं है। तो फिर मैं सारी पेमेंट करको सबको दे के आ गया। और जब मैं स्टूडियो से आया तो मुझ पे मैं आपको बता नहीं सकता कितना कर्जा था। तो यहीं इसी ड्राइंग रूम में आके कुछ लोग बैठ जाते थे पैसे दें। चलिए आइए अब सुनते हैं कबीर खान की वो बात जिसमें उन्होंने बताया था कि किस तरह से उनकी मिसेज ने रद्दी वाले को उनकी फिल्में बेचती थी, कबाड़िए को बेचती थी। एक दिन मेरी बीवी 2-2.5 साल के बाद बहुत तंग आ गई। मुझे कहने लगी कि इन फिल्मों का मैं क्या करूं, ये डब्बे वहां पड़े हुए हैं। मैंने कहा इनको तुम कोई कबाड़िया है तो उसको दे दो,
وہ کہیں چاندی واندی بن جاتی ہے، اس میں سے کچھ نکلتا ہے نگیٹو پازیٹیو میں سے۔ پھر مجھے 2-4 مہینے کے بعد خیال آیا کہ اس میں ایک فلم تھی بانو قدسیہ صاحبہ کی لکھی ہوئی، سنگیتا سے میں نے بنوائی تھی، ایک ستم اور سہی۔ میں کہا اس کو دیکھتا ہوں، شاید اس کا نیگیٹو اچھا ہو جائے۔ تو میں نے کہا بیوی سے، کمرے میں کیا کوئی ڈبہ نہیں؟ میں نے کہا میں نے تم سے کہا تھا کہ وہ 10 فلموں کے ڈبے ہیں، تو وہ کہاں ایک بھی نہیں مل رہا؟ تو کہتی کہ وہ تو میں نے کباڑیے کو دے دیے، ایک آیا تھا وہ مجھ سے لے گیا، سب میں نے دے دیے۔ میں بہت ہنسا، بہت، یقین کیجئے اتنا میں ہنسا کہ سارے دکھ میرے چلے گئے، اور میں نے کہا بھاڑ میں گئی جو فلمیں بین ہوئیں۔ اور اب سنتے ہیں کبھی خان کی وہ کہانی جب وہ بتاتے تھے کہ کس طرح سے ان کے دوستوں نے ان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا، کس طرح سے ان کے اوپر قرض چڑھا۔ یہ ساری کہانی سنتے ہیں ان کی زبانی۔ ایک شخص تھا جس کا نام میں نے ساری زندگی نہیں لیا اور اب بھی نہیں لوں گا۔ اس کا کمال یہ دیکھیے کہ وہ مجھے میری جوانی میں لے گیا تھا، اور خود بھی جوان تھا۔ انہوں نے کہا ہم فلمیں آپ سے بنوائیں گے اور آپ کو اس کا شیئر دیں گے۔ انہوں نے مجھ سے فلمیں بنوائی، میں نے 3-4 اناؤنس کر دی، میں بہت بڑا آدمی ہو گیا اسٹوڈیو کا۔ فوراً نظریں میرے پیچھے لگ گئیں کہ کل آیا تھا یہ کیا، اس نے فلمیں بنانی شروع کر دیں، کون ہے اس کے پیچھے۔ اس سے جا کر میرے بارے میں حسد اور بغض اور جو کچھ بھی تھا کہا گیا، اور اس نے ہاتھ کھینچ لیا۔ اس نے کہا یہ اتنے پیسے تم نے مجھے دینے، میرا تمہارا حساب ختم۔ وہ لمحہ تھا جب ساری مصیبتیں، سارے قرضے، سارا کچھ مجھ پر آ گیا۔ میں نے کہا اب کیا ہو گیا؟ اب تو شوبز سے میں نکل گیا، یہ تو میں مر گیا۔ یہاں تک کہ میں نے اپنے بیٹے کو بیماری کی حالت میں سارے نام گنوائے، ان کو پیسے دینے میں نے، اور وہ کہہ رہے ہیں ابو، میں نے کہا نہیں یہ تم نے کرنا ہے۔ اور یہاں پر میں آپ کو بتاتی چلوں کہ کبھی خان کو حقوق العباد کا اس حد تک خیال تھا کہ جو لوگ دنیا سے جا چکے تھے انہوں نے ان کے پیسے بھی ادا کیے۔ کئیوں کی تو ان کو ایڈریس پتہ نہیں تھے تو ان کی قبروں پہ انہوں نے پیسے رکھ دیے، لیکن یہ بات انہوں نے کبھی انٹرویوز میں ذکر نہیں کیا۔ لیکن انہوں نے ایک واقعہ سنایا تھا کہ کس طرح سے انہوں نے ایک اس شخص کو ڈھونڈا تھا جس نے بیسیکلی ان کو اتنا نقصان پہنچایا، لیکن انہوں نے کیسے اس کے پیسے ادا کیے تھے، سنیے انہی کی زبانی۔ یہ پاکستان اور انڈیا کی تاریخ کا پہلا واقعہ ہے، اور اس کی گواہی دیں گے مصطفیٰ قریشی، کیونکہ جب 18 سال کے بعد میں ایک دفعہ ان کے گھر گیا اور میں نے اسے پیسے دیے، روز کا ملنے والا شخص، روز کا ملنے والا، اور مجھ سے کہہ رہا ہے یہ کیا ہے؟ تو میں نے کہا یہ وہ پیسے ہیں جو میں نے تیرے دینے تھے، تو نے میری فلم میں کام کیا تھا۔ تو وہ مجھے دیکھتے کیا کہہ رہا ہے تو آپ نے سب آرٹسٹوں کے پیسے ادا کیے؟ سب آرٹسٹ کو دیے، اور بہت سے مرحومین کو بھی پہنچائے، اور اس کے گواہ بھی ملیں گے آپ کو۔ اب بات آتی ہے اس شخص کی جس نے مجھے ہاتھ کھینچا تھا، اس کو میں تلاش کرتا رہا، راج صاحب وہ مجھے نہیں مل رہا، کیونکہ 28 سال کا عرصہ گزر چکا تھا۔ 28 سال میں نے پیمنٹ کیے۔ 28 سال کے بعد ایک دن میں جیب میں پیسے ڈال کے کراچی میں بیٹھا ہوا تھا کہ مجھے کچھ یاد آ گیا۔ اس شخص کے پاس میں گیا کہ آپ کو یاد ہوگا؟ اس نے کہا ہلکا ہلکا یاد ہے، ہاں 28 سال پہلے، اس کا مطلب جو میری ایج ہے وہ اس کی بھی ہو چکی ہوگی جس نے مجھے پیسے دیے تھے۔ میں نے کہا میں نے اس کے پیسے دینے ہیں، مجھے پتہ نہیں کہ میں نے کتنے دینے ہیں۔ تو جو میں لے کر گیا تھا دوسرے دن ان صاحب نے بتایا وہ اتنے تھے، یعنی اس میں سے کم تھے۔ میں نے اپنے بیڈ پر، وہ جہاں میں رہتا تھا گیسٹ ہاؤس میں، چھلانگیں لگائیں گے یہ تو بچ گئے۔ ان کو پیسے پہنچائے اس شخص کو کہ یہ ان کو دے دینا اور کہنا تھینک یو ویری مچ۔ میں نے اس کی آواز نہیں سنی، میں نے اس کی تصویر نہیں دیکھی، اور اس کی گریڈنس دیکھے نہ اس نے کبھی کہا کہ تم نے میرے پیسے دینے۔ لیکن مجھے ایک چیز تنگ کر رہی تھی، یہ اس کا کلائمیکس ہے کہ اس تک پہنچے بھی کہ نہیں۔ تو میں نے پھر اس شخص کی خوشامد کی جس کو میں نے دیے تھے۔ اس نے کہا ابھی بات کراتا ہوں، اور اس نے اس سے کچھ بات کی۔ 28 سال کے بعد میں نے اس شخص کی آواز سنی، اور اس نے مجھ سے کہا کہ کبھی کوئی بات نہیں، وقت گزر گیا، جو ہونا تھا ہو گیا، مجھے تم سے کوئی گلہ نہیں۔
کبھی خان کے اگر ہم فیوریٹ سنگر کی بات کریں تو کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ ان کے فیوریٹ سنگرز کون تھے؟ چلیے میں آپ کو بتاتی ہوں. ان کے جو فیوریٹ سنگرز تھے وہ پرانی جنریشن میں نصرت فتح علی خان تھے اور نئی جنریشن میں وہ سجاد علی کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے. جی تو ناظرین، اگر آپ نے اس سے پہلے کے میرے 4 پارٹس نہیں دیکھے تو آپ دیکھ سکتے ہیں. ایک ویڈیو میں نے ان کی مکمل بایوگرافی، ان کے بچوں کی ڈیٹیلز اور وہ کتنی جائیداد چھوڑ کے گئے ہیں وہ بتایا ہے. دوسری ویڈیو میں نے کچھ اور چیزیں اور بہت ساری ڈیٹیلز آپ کو بتائی ہیں. اور اب یہ جو چوتھا ویڈیو میں نے بنایا ہے اس کے اندر جو میں نے انفارمیشن آپ کو دیا، آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اگر ہو سکے تو ان کے لیے دعائے فاتحہ کر دیجیے گا، کیونکہ اب اس طرح کے نیک لوگ اور نیک روحیں دنیا سے بہت ناپید ہو چکی ہیں. اب اس طرح کے لوگ آپ کو نہیں ملتے جو حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کا خیال رکھتے ہوں. آئی ہوپ کہ آج کا ویڈیو پسند آیا ہوگا. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.